بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ناظرين كرام، پچھلے درس میں غصہ اور اس کے متعلق اسلامی تعلیمات سے آگاہی حاصل کی تھی. آج ہماری گفتگو کا محور ہے غصہ اور اس کے چند علاج. غصہ جس کو عربی زبان میں الغضب کہا گیا ہے، جس کا مطلب ہے بغض رکھنا، غضبناک ہونا. الغضابی بدمزہ زندگی بسر کرنے والے کو کہتے ہیں، اور حقیقت بھی ہے کہ جو انسان اپنی زندگی میں غصے کو اپنا شیوا بنا لیتا ہے، ہر چھوٹی بڑی بات پہ غصہ کر لیتا ہے، وہ اپنی زندگی بھی بدمزہ کر بیٹھتا ہے، بلکہ معاشرے میں بھی یہ بدمزگی محسوس کی جاتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور آ کے کہتا ہے، اخبرنی بکلمات اعیش بهن ولا تکثر علی فانسا. مجھے چند کلمات بتا دیجئے جن کی روشنی میں میں اپنی زندگی گزار سکوں، لیکن زیادہ باتیں نہ بتانا، میں بھول جاتا ہوں. قال اجتنب الغضب، غصے سے پرہیز کرنا. ثم اعاد علی، اس آدمی نے پھر دوبارہ سوال کیا، اخبرنی بکلمات اعیش بهن ولا تکثر علی فانسا. آپ نے پھر جواب دیا، اجتنب الغضب، غصے سے پرہیز کرنا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، الا وخيرهم بطيء الغضب سريع الفي. مسلمانوں میں بہترین وہ ہے جس کو غصہ لیٹ آئے اور جلدی چلا جائے. الا وشرهم سريع الغضب بطيء الفي، بدترین وہ ہے جس کا غصہ جلدی پھڑک اٹھے، اور جب غصہ آ جائے تو پھر جانے میں وقت درکار. الا وان الغضب جمرۃ فی قلب ابن آدم. خبردار، غصہ یہ ایک چنگاری ہے جو آدم کی اولاد کے دل میں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، عبداللہ ابن عمر روایت کرتے ہیں، قیل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ای الناس افضل، لوگوں میں کون افضل ہے؟ قال کل مخموم القلب صدوق اللسان. ہر وہ شخص جو مخموم القلب ہو اور زبان کا سچا ہو. قالو، صحابہ کرام فرمانے لگے، صدوق اللسان نعرفه فما مخموم القلب، زبان کا سچا ہونا. زبان کا سچا ہونا اس کو تو ہم پہچانتے ہیں، یہ مخموم القلب کیا ہے؟
قال هو التقي النقي الذي لا إثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد. مخموم القلب وہ ہے جو متقی انسان ہو، جو پاک صاف انسان ہو، جس میں گناہ کے جذبات، بغاوت کے جذبات اور حسد کے جذبات اور دھوکے کے جذبات نہ ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس حدیث میں یہ بات سمجھائی ہے، بہترین وہ شخص ہے جس کے دل میں حسد اور بغض، دھوکہ اور گناہ اور بغاوت کے جذبات نہ ہوں۔ اس لیے ہر بندہ مومن کو یہ سوچنا چاہیے اور غور کرنا چاہیے کہ میری زندگی کی روش کیا ہے۔ ہر انسان اپنے چہرے کی خوبصورتی کی طرف توجہ دیتا ہے، اپنے لباس کی خوبصورتی کا اہتمام کرتا ہے، جبکہ اللہ مالک الملک کے پیارے پیغمبر فرماتے ہیں ان اللہ لا ينظر الى صوركم واموالكم، اللہ تعالیٰ نہ تو تمہاری شکل و صورت کو دیکھتے ہیں نہ تمہارے مال و دولت کو دیکھتے ہیں، ولكن ينظر الى قلوبكم وأعمالكم، اللہ تو تمہارے دلوں کو دیکھتے ہیں اور تمہارے اعمال کو دیکھتے ہیں۔ اس لیے دل کی زمین کو ہر وقت صاف رکھنا چاہیے۔ جس طرح ہم میں سے ہر شخص اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ کسی کی نظروں میں ہمارا کوئی عیب نظر آئے، کسی کی نظروں میں ہمارا کوئی عیب نظر آئے، اسی طرح ہمیں اس بات کا بھی اہتمام کرنا ہے۔ جب خالق و مالک کی مبارک نظریں انسان کے دل پہ پڑتی ہیں تو اس دل کو بھی بغض اور عناد اور تعصب اور عصبیت اور حسد سے پاک رکھنا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ نازل ہونے والا قرآن اس بات کو بیان کرتا ہے کہ اگر انسان کا غصہ آ جائے تو اس پہ کنٹرول کیسے کرنا ہے، اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی مختلف طریقے بیان کیے ہیں۔ سب سے پہلا طریقہ، جب انسان کو غصہ آئے تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لے، ارشاد ربانی ہے۔ وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اگر شیطان تمہیں صحیح راستے سے ورغلانا چاہتا ہے تو تمہیں چاہیے کہ تم اللہ کی پناہ طلب کرو، اور وہی تو ہے جو سننے والا ہے اور ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ ناظرین کرام، ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا، وقفے کے بعد ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ناظرین کرام، وقفے سے پہلے ہم یہ بات کر رہے تھے، اللہ مالک الملک قرآن مجید کے اندر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی احادیث مبارکہ کے اندر غصے کے علاج بیان کرتے ہیں۔ پہلا علاج، جب انسان کو غصہ آئے تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کر
اللہ کی پناہ طلب کرے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اذا غضب الرجل فقال اعوذ باللہ سکن غضبه، جب کسی آدمی کو غصہ آئے اور وہ یہ کہہ دے اعوذ باللہ سکن غضبه، تو اس کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے. سلیمان ابن صرد رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، استب رجلان عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم ونحن جلوس عنده، ہم اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، دو آدمی آپس میں ایک دوسرے کو برا بلا کہنے لگے. فأحدهما يسب صاحبه مغضبا قد احمر وجهه يتمزغ انفه من شدة الغضب، ایک نے دوسرے پہ زیادہ غصہ کرنا شروع کر دیا، چہرہ اس کا سرخ ہو گیا اور اس کی ناک پھولنے لگ گئی سخت غصے کی وجہ سے. فقال انی لاعلم کلمة لو قالها لذهب عنه ما يجب، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں ایسا کلمہ جانتا ہوں جس کو ابھی یہ کہہ لے تو اس کا غصہ جاتا رہے. وہ کون سا کلمہ ہے؟ وہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہ کلمات کہتے ہیں. فقالوا للرجل الا تسمع ما يقول النبي صلى الله عليه وسلم، کیوں بھائی آپ یہ نہیں سن رہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے؟ قال انی لست بمجنون، میں مجنون نہیں ہوں، میں نے سن لیا ہے. تو انسان کو جب غصہ آئے تو اس کو فوراً اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لینا چاہیے. دوسرا علاج، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اذا غضب احدكم فليسكت، جب تم میں سے کسی ایک کو غصہ آئے بس اسے چاہیے کہ وہ خاموش ہو جائے. اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک دوسری روایت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، علیمو، لوگوں کو دین سکھاؤ، ویسرو، اور آسانیاں کرو، ولا تعسرو، اور تم سختیاں نہ کرو، وإذا غضبت فاسكت، وإذا غضبت فاسكت، وإذا غضبت فاسكت، جب تمہیں غصہ آئے خاموش ہو جانا، جب تمہیں غصہ آئے خاموش ہو جانا، جب تمہیں غصہ آئے تو خاموش ہو جانا. تو غصے کا دوسرا علاج، جب کسی انسان کو غصہ آ جائے تو اس کو خاموش ہو جانا چاہیے. انسان بہت ساری مصیبتوں اور ہولناکیوں سے محفوظ ہو جاتا ہے، غصے کی حالت میں زبان کا تصرف، غصے کی حالت میں ہاتھوں کا تصرف ٹھیک نہیں ہوتا. ان دو غلط تصرفات سے بچنے کے لیے خاموش ہو جائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے اور خاموش ہو جائے. غصے کا تیسرا علاج، غصہ کرنے والا اگر کھڑا ہے تو فوراً بیٹھ جائے، اور اگر بیٹھا ہے تو لیٹ جائے. ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اذا غضب احدكم وهو قائم، جب تم میں سے کسی کو غصہ آئے اس حالت میں کہ وہ کھڑا ہے، فلیجلس، اس کو چاہیے کہ فوراً بیٹھ جائے.
فإن ذهب عنه الغضب، اگر تو بیٹھنے سے غصہ چلا جائے تو ٹھیک، وَإِلَّا فَلْيَصْطَجِعْ، وَغَرْنَا اسے لیٹ جانا چاہیے. لیکن سوء اتفاق یہ ہے کہ مسلمان ان تعلیمات سے روگردانی کرتے ہیں اور بہت سارے خاموش لوگ بھی بولنا شروع کر دیتے ہیں، بلکہ لیٹے ہوئے اٹھ کے بھاگ پڑتے ہیں اور بیٹھنے والے بھی لڑائی شروع کر دیتے ہیں. ہونا تو یہ چاہیے غصہ آئے تو بیٹھ جائے، نہیں غصہ گیا تو لیٹ جائے. چوتھا علاج، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو وائل العاص رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، دخلنا علی عروة بن محمد الساعدی، ہم عروة بن محمد الساعدی کے پاس گئے، فکلمہ رجل فاغضبہ، ایک آدمی نے ان سے کلام کی، انہوں نے غصہ دلا دیا، فقام فتوضا، بس وہ کھڑے ہوئے اور اس نے وضو کیا، فقال حدثني ابي عن جدي عطيه، میرے باپ نے مجھے بیان کیا اور میرے دادا عطیہ سے بیان کرتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، ان الغضب من الشیطان، غصہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے، وان الشیطان خلق من نار، اور شیطان آگ سے پیدا کیا گیا، وَإِنَّمَا تُطْفَأُ النَّارُ بِالْمَاءِ، اور آگ کو پانی کے ساتھ بجھایا جاتا ہے، فَإِذَا غَضِبَ أَحَدُكُمْ فَلْيَتَوَضَّأْ، بس تم میں سے کسی ایک کو غصہ آئے تو اس کو چاہیے کہ وضو کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس حدیث میں امت کو ایک بہت پیارا سبق دیا ہے کہ وہ غصے کو دور کرنے کے لیے وضو کریں. غصہ آئے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، غصہ آئے خاموش ہو جائے، غصہ آئے کھڑا ہے تو بیٹھ جائے، اور اگر بیٹھا ہے تو لیٹ جائے. اور پانچواں علاج، یہ غصہ آئے تو وضو کر لے. آگ سے بنا ہوا شیطان ہے اور آگ کو بجھانے کے لیے پانی کا ہی استعمال کیا جاتا ہے. میری اللہ مالک الملک سے دعا ہے، اللہ مالک الملک ہمیں اپنے غصے پہ کنٹرول کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر وقت اپنی رحمت میں، اپنی حفاظت میں رکھے، اور ہمیں ایسی توفیق دے کہ ہم ایسا قول و عمل پیش کر سکیں جس سے اللہ مالک الملک کا تقرب حاصل ہو. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين.